بلٹن میں آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ سکردو کے ضلع روندو میں فیری لینڈ نامی سیاحتی مقام پر پرکشش اور دل فریب نظاروں کا مسکن بن گیا ہے۔ فیری لینڈ ان دنوں سیاحت کے دلدادہ لوگوں کے لیے بہترین تفریح گاہ بنا ہوا ہے، جس کی تفصیلات بتا رہے ہیں سکردو سے رجب علی قمر اپنی اس رپورٹ میں۔ روندو گنجی میں واقع صدیوں سے سیاحوں کی نظروں سے اوجھل پرکشش نظاروں سے بھرپور فیری لینڈ نامی سیاحتی مقام، جو چاروں طرف ہریالی، گھنے جنگل، بہتے ہوئے میٹھے پانی کا چشمہ، آبشار، دل موہ لینے والی جھیل، سنو، برفیلی چوٹیاں اور ہر سو بکھرے مختلف اقسام کے پھولوں کی رنگینیاں ڈگمگا رہی ہیں۔ فیری لینڈ کے مقام پر سیاح کیمپنگ کر کے زندگی کے کٹھن لمحات کی تھکاوٹ دور کرتے ہیں۔ دل لبھانے والے مناظر سیاحوں اور کیمپنگ کے شوقین سیاحوں کے منتظر ہیں، جبکہ فیری لینڈ گنجی کے مقام پر سکی کے بہترین مواقع موجود ہیں۔ ایڈونچر لورز کے لیے 1.5 گھنٹے کا ٹریک ہے، وہاں پر فیری لینڈ کیمپنگ سائٹ بنائی ہے۔ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ بھائی اس علاقے میں تھوڑی سی توجہ دے دیں، اس پہ بہت زیادہ پوٹینشیل ہے، انشاءاللہ یہ جو ہے نا انٹرنیشنلی ریکگنائزڈ ایک ٹورسٹ پوائنٹ بن سکتا ہے، اگر اس پہ گورنمنٹ آف پاکستان تھوڑی سی توجہ دے تو۔ پوری دنیا سے لوکل انٹرنیشنل ٹورسٹ یہاں تشریف لائیں گے اور ایک ہی ٹائم پر گلیشیئر، پہاڑ، لش گرین فارسٹ اور ماؤنٹینز کا انجوائے کریں گے۔ 1 گھنٹے کی ڈرائیو اور 1.5 گھنٹے کی ٹریکنگ کے بعد اس مقام تک رسائی ممکن ہے۔ انواؤ اقسام کے چرند پرند کے مسکن فیری لینڈ میں پرندوں کی سریلی آوازیں دلوں کے لیے راحت اور سکون کا باعث بن جاتی ہیں۔